آپ کو جنت میں بھی علماء کی ضرورت پڑے گی بغیر وہاں بھی گزارا السلام علیکم کیسے ہیں سر آپ شکر اچھا للہ اچھا یہ جو ہمارے پاکستان کے مولوی حضرات ہیں جیسے کہ کوکب نورانی ہیں لوگوں میں یہ تبلیغ کرتے ہیں کہ علماء کرام کی ضرورت ہمیں جنت میں بھی پڑے گی کہ نعمتیں کیسے استعمال کرنی ہے اس کے لیے علماء کی پیروی کرنا ضروری ہے تو ناصر صاحب آپ بتائیں کہ واقعی ہی ہمیں جنت میں ایسے علماء کرام کی پیروی کرنا پڑے گی بسم اللہ الرحمن الرحیم ایسی باتیں کرنا پھلانا کفر ہے جنت میں کون جائے گا کون نہیں یہ کوئی نہیں جانتا کسی کا کوئی اس نظام کو اللہ سبحان نے اور وہ اپنے ملائک کے ذریعے اس نے اپنے ہینڈ میں رکھا ہے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے نہ یہ نبیوں کا اختیار ہے نہ کسی ولی کا نہ کسی نیک کا نہ کسی بد کا سب کا فیصلہ اللہ سبحان کریں گے صرف پیغمبروں کو جو انبیاء گزرے آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جتنے نبی آئے صرف ان کے بارے میں قرآن نشاندہی کر رہا ہے وہ ان لاہوافا و حسن کہ ان کے لیے میرے یہاں اللہ کے ہاں خاص قرب اور اعلی درجہ کی نیک انجامی ہے اللہ کی داد کہتی ہے وہ میرے تخت کے آس پاس کھڑے ہوں گے اور ان کے لیے نیک انجامی یہ قرآن کی آیت میں کہہ رہا ہوں باقی کون جنت میں جائے گا کون نہیں, حساب ہوگا اللہ سب کا حساب کریں گے ہر چیز کو دیکھا جائے گا پرکھا جائے گا پھر جا کے اس کا نام کیا جائے گا اس کو جنت میں داخل کرنا ہے یا دو میں یہ سارے میں تو چور چکے جنت میں چلے جائیں گے شرابی کبابی جنت میں چلے جائیں گے ہو سکتا ہے لیکن یہ, یہ مولوی نہیں جائیں گے یہ جو پاکستان ہندوستان کے مولوی ہے نا اس موجودہ دور میں یہ تو بالکل نہیں جائیں گے جتنا کفر انہوں نے پھلایا کائنات میں کسی میں نہیں نکلا جو گناہ انہوں نے کیا وہ ابلیس نے بھی نہیں کیا گناہ جو انہوں نے کیا ابلیس نے گناہ کیا تھا کہ یا اللہ میں تیرے بنائے گئے آدم کو سجدہ نہیں کروں گا اس کے سامنے تمہیل نہیں کروں گا تیرے حکم کی تمہیل نہیں ہوگی سوری میں انکاری ہوں یہ کہا تھا اس نے یہ نہیں کہا تھا کہ یا اللہ میں آپ کو خدا نہیں مانتا یہ تو ایسے مرتاد ہے انہوں نے تو نبی کو خدا بنا لیا ہوا ہے اور کسی نہ کسی بلی کو وہ کیا کون ہے وہ جس کا یہ گیت گاتے ہیں ہمارے ستر بھی ہندوستان اور پاکستان میں کیا وہداری کون تھا وہ پتہ نہیں کون تھا یہ اس کے پیچھے میں کہتا ہوں اس سب کو چھوڑ کے نا ہندوستان اور مقبرہ ڈیرا لگا لینا چاہیے تاکہ جب وہ کیا آئے تو یہ فورن جنت میں داخل ہو جائے کیونکہ اس کی بیٹا سے پتہ نہیں وہ کون تھا مداری ٹیپ جو ان کا پتنی نے کہا کوئی وہروں سے بھی اوپر کوئی ایٹم آ گئی میں نے تو نہیں سنا اللہ نے تو کمروں سے خطاب کیا یہ کہتے ہیں پاک سے بھی کیا کون تھا کیسی یہ تو بالکل نہیں جائیں گے میں یہی پہ ان کو لکھ کر دینے کے لیے تیار کی قسم اٹھاتا ہوں چور سکے جائیں گے ہر بندے کو نہ معاف کر سکتا ہے لیکن جو جرم انہوں نے کیا وہ سنگین جرم ہے انہوں نے اللہ کی توحید کا دعوی پرچار کر دیا اس دنیا میں اور گند ڈالا اللہ کے جو ایمان نہیں لائے جو کافر ہیں وہ تو جا سکتے ہیں لیکن پاکستان اور ہندوستان کے جو مولوی دین اسلام کے جو بنے ہوئے ہیں نام نہاد مولوی ان میں سے ایک بھی نہیں جائے گا یہ میرا خطرہ ہے یہ میں کہتا ہوں آؤ میرے ساتھ جہاں مرضی بیٹھ کے بات کر لو توشا بنایا ہوا ہے جنت میں جائیں گے ان کو جوتے پڑیں گے ادھر جنت تو بڑی دور کی بات ہے جو کبروں نے اپنا دین اسلام یہ ہے دین اسلام دین محمد نہیں ہے دین ابراہیم ہے دین ابراہیم یہ ہے کہ اللہ کی توحید پر ایمان رکھنا اور کسی چیز پر نہیں کیا تھا ابراہیم کا کیا ایمان تھا جب اس کو آگ میں پھینکا گیا تو جبرائیل علیہ السلام آئے تھے انہوں نے کہا میں جبرائیل خدا کا مقرر میں تیری مدد کرنے کے لیے آیا ہوں ابراہیم گھبرانا نہیں تو ابراہیم نے جہاں تک کہہ لیا کہ میں نے تمہیں آواز ہونے دی میں تو نہیں تمہیں جانتا میں تو اللہ کو پکارا تھا اگر اللہ نے چاہا تو میں بچوں گا ورنہ میں جلنے کے لیے تیار ہوں میں تو اپنے اللہ کو جانتا ہوں میں اگر مدد کے لیے پکارتا ہوں صرف اپنے رب کو یہ ہے دین اسلام یہ نہیں ہے کہ نبی کو خدا بنا لینا اور نبی کو یا رسول اللہ لبیک اللہ ابھی تک وہ قبر میں بیٹھے ہوئے ہیں سلام کا جواب بھی ہی دیتے ہیں اے فرشتے بھی ان کو صاف دیتے ہیں کبھی غوظ پاک کو لے آتے ہیں کبھی نبی پاک کو لے آتے ہیں نبی پاک تو آئے تھے اللہ کا پیغمبر بان کر دنیا میں اللہ کا پیغام دینے کے لیے وہ پیغام دے کر دنیا سے مر کر جا چکے انہوں نے ابھی تک ان کو خدا نہ ہوا ہے اور ان کو چھوڑتے ہیں تو غوث پاک کو لے آتے تھا تک پاک دوسرا مداری آ گیا کوئی سب سے بار یہ جھنڈوی ہے یہ جنت میں بیٹھے ہوں گے تو اور ان سے پوچھیں گے مشورہ کریں گے قتل نہیں بالکل بکواس ہے ان کی باتیں اس سے زیادہ میں کیا کہہ سکتا ہوں آپ لوگوں کو سمجھنا چاہیے